खूबसूरत गिनावना जरूरी होता है। बरकत वास्ते जिंदगी लोड है ना, मैं कोई को नहीं बनता। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्या बादा, अम्मा बादु फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फअज़नु बिहर्बिम मिनल्लाहि व रसूलिह, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज 21 रबीउल सानी सन 1446 हिजरी बमुताबिक 25 अक्टूबर 2024 जुमतुल मुबारक का अजीम दिन है, और आज का दिन पूरे मुल्क पाकिस्तान में योम तशक्कुर के उन्वान पर मनाया जा रहा है। योम तशक्कुर का मतलब होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का किसी ख़ास नेमत पर शुक्र अदा करना। हम मिन हैसुल कौम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मशहूर हैं, सर से लेकर पाँव तक एक एक नेमत, लेकिन जो हमारे मुल्क को अल्लाह ताला ने इस हफ्ते जो नेमत अता फरमाई है, ये उस ख़ास नेमत के मुतालिक आज पूरे पाकिस्तान के उलमाए कराम जुमा के खुतबात के अंदर उस शुक्र का अदायगी की तरतीब लोगों के सामने रखेंगे। सबसे पहले तो हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए नवाफिल पढ़ के, सदकात देकर, अल्लाह की इबादत करके। वो हुआ क्या है? बात यह है कि जब मुल्क पाकिस्तान बना था, यह तारीख थी 27 रमज़ानुल मुबारक 1368 हिजरी बमुताबिक 14 अगस्त 1947। उस रात बैठकर मुल्क पाकिस्तान के बानियान ने यह वादा कर लिया था, जिसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से लेकर हज़रत अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी तक तमाम बुज़ुर्गों ने यह तय कर लिया था, जो तहरीक पाकिस्तान की क़यादत कर रहे थे, कि हम अपने मुल्क में सूद को ख़त्म करेंगे, सूद का खात्मा होगा। जो सूद है इसको किसी तौर पे हम अपने मुल्क में इजाज़त नहीं देंगे, ये तय हो गई थी। पर अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी का भी इंतकाल हुआ है 2 साल में, और फिर 1 साल के अंदर हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी इंतकाल हुआ है। तो उसके बाद मुल्क जिनके हाथों में आया वो आपके और हमारे सामने है। कभी सूद को मुनाफे का नाम दिया, कभी सूद को प्रॉफिट का नाम दिया, कभी सूद को किस किस चीज़ का नाम दिया, और यूँ नाम दे के लोगों को लारे में रखा गया। मौलाना मुफ्ती महमूद नव्वरल्लाहु मरकज़हू ने 1973 का आइन बनाया था, तो उस वक़्त की तमाम मिल्ली सियासी क़ियादत के साथ बैठ के तय कर लिया था कि हम मुल्क पाकिस्तान के रूह रवां कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सोच को नाफिज करेंगे और सूद ख़त्म करेंगे। ये 1973 में तय हुआ था। तो सब ने हज़रत मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह कहा कि अब तो बहुत देर हो चुकी है, कुछ दिन हमें दें। तो कितना दिन दें? बैंक वालों को बुलाया गया, स्टेट बैंक को बुलाया गया, बाकी बैंक वालों को, सारे उनके जिम्मेदारान आए, तो उन्होंने तय किया जी हमें कम से कम 20 साल दें। तो मुफ्ती साहब ने फरमाया 20 साल तो बहुत बड़ी बात है, 20 साल हम अल्लाह के इस गुनाह में शरीक रहेंगे। मरते क्या ना करते, होता होता 10 साल में जाकर तय हुआ कि जी 1983 आएगा हम सूद मुल्क से ख़त्म कर देंगे। हक ये था कि 1983 में ख़त्म कर दिया जाता, लेकिन 1983 में ख़त्म नहीं हुआ। आज 2024 आ गया, ये उसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ था। अब अल्लाह ताला का करना हुआ, देखिए रब जिसको इज्जत दे, अल्लाह ताला जिसको मर्तबा दे, ये रुतबा बुलंद मिला जिसको भी मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते दारो रसन कहाँ। कल तक जिस शख्स को इलेक्शन में धांधली करके हराया गया, जिसकी सीटें चोरी की गईं, जिसका आईनी हक खाया गया, आज सारी अपोजिशन और हुकूमत उसके दरवाजे पर। हज़रत मौलाना फ़र्रुख रहमान साहब की मिन्नतें हैं, ये कर दें जी, वो कर दें, आईनी तरमीम में साथ दें। उस अल्लाह के बंदे ने 1 रुपया नहीं मांगा। वो इस मौके पे मांगता वो अरबों पति बन सकता था, वो इस मौके पे चाहता वो उसके कदमों में ही अरबों रख देते, लेकिन मजाल के उसके पाया तख्त में कोई कमी आई हो, मजाल के कोई लर्जिश आई हो, उसी तरह मजबूत रहे। और जो उनकी क्लाज आई वो तकरीबन कोई 65 से भी अबाव थी,
مولانا نے کہا یہ چیزیں ہمیں قابل قبول نہیں ہیں, تو آئین کو ذبح کرنے کے مترادف ہے. اس مسودے کو ختم کیا, نیا مسودہ ترتیب دیا, 22 کلازز پہ جا کر اتفاق ہوا, اور اس میں 5 شکے مولانا نے اسلامی طور پہ داخل کرائے, 5 کے 5. اس موقع پہ لوگ اپنے بچوں کو سامنے لاتے ہیں, اپنی جماعتوں کو سامنے لاتے ہیں, اپنے سیاسی مفادات کو سامنے لاتے ہیں, لیکن نہیں, 5 کے 5 میں پہلی شک یہ تھی کہ جو سود آپ نے ہم سے طے کیا ہے اس سود کو ختم کیا جانا چاہیے, اور آپ نے ہم سے یہ معاملہ طے رکھا تھا کہ جی ہم سود کے معاملات میں علماء کرام کا ساتھ دیں گے, اور سود کے معاملات میں ہم نے ملک کے اندر سے ختم کرنا ہے. تو حضرت مولانا نے مستقل طور پہ یہ پہلی شک لکھوائی ہے, اور یہ ملک پاکستان پہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا, اللہ کا فضل ہوا, اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا کہ رب کریم نے یہ قانون اور آئین کا حصہ بنوا دیا ہے. اب انشاءاللہ تعالی جو 31 دسمبر 2027 تک اسی حکومت کے ٹینور کے اندر اندر یہ طے ہوا ہے کہ 2028 شروع ہوگا تو ملک میں قانون سود کا نافذ ہو کے سود ختم کر دیا جائے گا. 3 سال مانگے گئے ہیں, 3 سال کوئی زیادہ مدت نہیں ہے, دا گز دا میدان, رب نے زندگی رکھی تو انشاءاللہ 3 سال بعد موجود ہوں گے, اور اسی حکومت میں. یہ بھی نہیں ہے کہ مولانا نے کوئی 10 سال دیے ہو اجی اگلی حکومت کے گاٹے میں فٹ کر دو, یہ ان کا کام ہے, ایسے نہیں ہے, اسی میں طے ہوا ہے, اور یہ سب سے پہلا کام ہو گیا, اور انہوں نے اتنی بڑی دینی اس کام کی بنیاد رکھی ہے کہ جس پر جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. میں اس قانون سازی کے وقت مسجد نبوی شریف میں تھا, یہ 20 تاریخ کو جو ہوا, یقین مانیے اللہ کے رسول کے گھر میں بیٹھ کے ہم نے دعائیں کی ہیں, وہاں احباب سارے دعاؤں میں لگے ہوئے تھے کہ یار یہ اسلامی قانون سازی ہو جائے, اسلامی ملک کے نام پہ کلمے پہ لیا گیا تھا تو وہی ہو جائے, اور یہ وہی ہوا ہے. اور یہ جو کام ہوا ہے نا, اس پر حضرت مولانا نے کہا جی خوش نہیں ہونا چاہیے بلکہ رونا چاہیے کہ اتنے سال سے من حیث القوم ہم گناہ کر رہے تھے, ایز اے نیشن اللہ کے نافرمان تھے کہ ہماری پوری قوم اس میں غلطی مبتلا تھی, اور پھر یہاں یہ چیز طے کروا دی کہ یہ جو سود کا نظام ہے, چاہے وہ سرکاری بینک ہوں گے, چاہے وہ کیا کہتے ہیں غیر سرکاری اور پرائیویٹ بینک ہوں گے, تو ان سب میں سود کو ختم کر دیا جائے گا, اور یہ ملک کے آئین میں یہ چیز داخل ہو گئی ہے. انشاءاللہ تعالی رب کریم نے آپ کی اور ہماری زندگی رکھی, تو یہ پوری سٹوری میرے پاس ہے, ویب سائٹ پہ میں نے وہاں سے اٹھائی ہے قومی اسمبلی کے, اور اس میں پہلی شک یہ سود کی ہے کہ سود کا خاتمہ کر دیا جائے گا. میں یہاں ایک جملہ آپ کی خدمت میں کہتا ہوں کہ سود ہے کیا, سود کے بارے میں ہم اتنا اللہ جل شانہ کے کتاب سے جو باتیں کرتے ہیں کہ قرآن کریم ہمیں بتاتا ہے, احادیث نبویہ میں ہے, رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان میں اس کو منع کیا گیا ہے, صحابہ کرام نے اس پر لعنت بھیجی ہے, اور اللہ تعالیٰ سود کے معاملات کو غلط جو فرماتے ہیں, یہ میں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں, اس سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ سود کتنی بری چیز ہے, اور رب کریم نے اس سے ہمیں کتنا منع فرمایا, اور اللہ جل شانہ نے اس کے بارے میں کتنے سخت آیات فرمائی ہیں. یہ قرآن کریم ہے, سورۃ البقرہ ہے, میں سورۃ البقرہ 3rd پارہ آپ کی خدمت میں پڑھنے لگا ہوں, یہ آیت نمبر 275 ہے. رب کریم فرماتے ہیں الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس. فرمائے جو لوگ سود کھاتے ہیں نا, دنیا میں تو یہ کفر کر رہے ہیں, بےمانی کر رہے ہیں, آخرت میں جب یہ اٹھیں گے نا تو ایسے لگے گا جیسے ان پر کسی جن اور شیطان کا حملہ ہو گیا ہے, اور یہ بے وقوفوں کی طرح دیواروں کو ہاتھیں لگاتے پھر رہے ہیں, یہ حالت ہوگی, یہ اللہ کے سامنے اٹھ کے کھڑے بھی نہیں ہو پائیں گے اور اس طرح ٹھہرے ہوں گے. اور فرمایا یہ کیوں ہوگا, فرمایا اسی لیے کہ ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا, ان کا دعویٰ یہ تھا کہ سود اور کاروبار تو ایک چیز ہے, یہ بالکل سملر ہے, ادھر سے بزنس ہے, ادھر سے جو ہے نا کیا کہتے ہیں سود ہے, دونوں ایک چیز ہے. تو فرمایا سود اور کاروبار کبھی ایک چیز نہیں ہو سکتے. احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ نے سود کو حرام کیا ہے اور اسی اللہ نے کاروبار کو حلال فرمایا. سود اور چیز ہے, کاروبار حلال ہے, سود حرام ہے, کاروبار حلال ہے. یہ تو ایسے ہو جائے جیسے زنا اور نکاح کو تم ایک کہہ دو, آپ کے دونوں میں کیا فرق ہے؟ بابا بہت سا فرق ہے, نکاح اور زنا میں زمین آسمان کا فرق ہے, کفر اور اسلام کا فرق ہے, خالق کے تعالیٰ کے مقامات اور شیطان کی رضائل کا فرق ہے, سفید اور سیاہ کا فرق ہے, اندھیرے اور روشنی کا فرق ہے, پھول اور کانٹے کا فرق ہے. یہ کیسے نہیں ہو سکتا کہ جو ہے نا سود اور کاروبار کو بندہ ایک کر لے؟ تو رب کریم نے اسے منع فرمایا, اور آخر میں فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, اللہ تعالیٰ سود کو ختم کرتے ہیں, سودی بندہ ہمیشہ ذلیل ہوتا ہے, کاروبار کو رب بڑھاتا ہے, کاروبار میں برکت ہے, تو کاروبار کے معاملات میں آگے چلیں.
یہ پوری بات فرما کر رب کریم نے فرمایا کہ اگر تم مؤمن ہو, اگر تم میں ایمان کا ذرہ بھی موجود ہے تو پھر ایسا کرو, آپ سود کو چھوڑو. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, وذروا ما بقی من الربا. یہ ان صحابہ کرام کو بتایا جا رہا ہے جب سود منع نہیں تھا اور ان کا بھی سودی قرضہ رہتا تھا. فرمایا اب اللہ نے سود منع کر دیا, اب دوبارہ سودی قرضہ لینے ان کے پاس نہ جانا. وذروا ما بقی من الربا, جو رہ گئے اس کو چھوڑ دو. اور آگے لفظ ہے ان کنتم مؤمنین, اگر تمہارے دل میں ایمان موجود ہے نا پھر اس سود کو چھوڑ دو. آج ملک پاکستان کی ہم پلاٹینیم جبلی بنا چکے ہیں 75 سال, 75 ایئرز, اور سود جاری ہے. جب بھی علماء نے اس پہ بات کی ہے کوئی بات نہیں بتائی جاتی, لارا لگایا جاتا ہے. لیکن اب یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اسی ٹینور کے اندر وعدہ کیا گیا. میں کہتا ہوں حکمرانوں آپ نے بہت اچھا کام کیا, اور اگر اس آپ وعدے سے پیچھے ہٹے نا اللہ کا ڈنڈا تو آئے گا, اور آئے گا انشاءاللہ. آل اسلام اور آل پاکستان بھی آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے. تو بہرحال یہ چیز ساری کی ساری ترتیب طے ہوئی. اور پھر رب نے فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا, اگر آپ سود سے نہیں ہٹتے نا تو فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, پھر اللہ اللہ کے رسول کے خلاف تو اعلان جنگ ہے تمہارا, پھر اللہ کے مقابلے میں بھی آپ آ چکے ہو اور آپ رسول کے مقابلے میں بھی آ چکے ہو. اور قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم نے یہی آیت پڑھ کے اسمبلی میں اس دن سب کو کہا کہ تم نے بھی کلمہ پڑھا ہے اور ہم نے بھی پڑھا, اور ہم کلمے کے نام پہ اس اسمبلی میں بیٹھے ہیں. رب کریم نے فرمایا پھر اللہ رسول کے خلاف اعلان جنگ کر دو کہ اگر تم سود سے بات نہیں آتے. تو فرمایا مفسرین نے لکھا ہے قیامت کے میدان میں سودی آئے گا تو اللہ فرمائے گا تلوار اٹھا, وہ کہے گا میں کیوں تلوار اٹھاؤں, رب فرمائیں گے میرے اوپر حملہ آور ہو نا, تیرا میرا تو جنگ کا معاملہ تھا سود. آپ بتائیں جب یہ حال ہو سود کے معاملات, تو سود اتنی بری چیز ہے. اور رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کئی احادیث میں سود کو غلط فرمایا ہے. سود کے بارے میں جو باتیں اللہ کے رسول نے فرمائی آپ توجہ رکھیں. میں آپ کے سامنے صحیح بخاری سے حدیث پاک پڑھ دیتا ہوں. یہ صحیح بخاری اور اس میں یہ باب موجود ہے قول اللہ تعالیٰ ان الذین یأکلون اموال الیتامى ظلما. اس آیت کے تحت حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے واسطے سے حدیث پاک لائے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اجتنبوا, بچ جاؤ, السبع موبقات, سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچ جاؤ. صحابہ نے عرض کیا قالوا یا رسول اللہ ومن ہن, وہ کیا چیزیں ہیں؟ تو حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الشرک باللہ, کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا. دوسرا فرمایا والسحر, کبھی کسی پہ جادو کی کوشش نہ کرنا, کیونکہ جادو کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور فرمایا وقتل النفس التی حرم اللہ الا بالحق, کسی بندے کو آپ نے قتل نہیں کرنا, کسی جان کو مارنا نہیں ہے, ہاں اللہ کے حقوق کے ساتھ اگر حکومت وقت کسی پہ حد نافذ کرتی ہے اور وہ شخص قاتل ہے یا وہ شخص زانی ہے شادی شدہ ہے, ایسے کے اوپر اگر قتل کا حکم حکومت اسلام نافذ کر دے تو وہ کر سکتی ہے, عوام کسی کو ناحق قتل نہیں کر سکتی, منع کیا. اور آگے فرمائے اکل الربا, سود کھانا یہ ہلاک کرنے والا گناہ ہے, ڈائریکٹ جہنم لے جاتا ہے. یہ رسالت امام علیہ الصلوۃ والسلام نے سود کو گنا. اور پھر فرمایا اکل مال الیتیم, کسی یتیم کو دیکھو نا کہ اس کا کوئی سرپرست نہیں ہے, کوئی پیرنٹس نہیں ہے, یہ وداؤٹ پیرنٹس ہے, لہٰذا اس کے مال کو کھا لوں. فرمایا یہ مال کھانے والا بھی ڈائریکٹ جہنم جائے گا. اور وتولی یوم الزحف, اور میدان جہاد میں جب کارزار کا میدان جم چکا ہو اور کوئی بندہ ڈرپوکی سے اپنا کمر کا معاملہ دکھائے اور پیٹھ دکھا کر بھاگ آئے, فرمایا اس کی بھی بخشش نہیں ہے. اور فرمایا وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, فرمایا مؤمن پاک باز عورت جس کو کسی قسم کی کوئی گناہ کا علم نہیں ہے اور وہ گناہ سے پاک ہے, آپ نے اس کے اوپر زنا کا اور برائی کا الزام لگایا, فرمایا یہ الزام بھی ڈائریکٹ جہنم لے جائے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان. اس پوری بیانات میں ایک بات سود کی آگئی جو میرا ٹاپک ہے نا, اس میں اکل الربا آ گیا کہ سود کھانا ان سات بڑے جرموں میں, سات بڑے گناہوں میں ایک بہت بڑا گناہ ہے, یہ کرائم فرمایا گیا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے منع فرمایا. اچھا آئیے اب جو سود کھائے گا قیامت میں اس کی حشری نشری کیا ہونی ہے. یہ رسالت امام علیہ السلام کا فرمان ہے. کتاب التجارات اٹھائیے, امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب سنن ابن ماجہ سے اس کا باب اٹھائیے, باب التغلیظ فی الربا. اس کے تحت حدیث پاک موجود ہے, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتیت لیلۃ اسری ابی علی قوم, فرمایا میں جس رات میں معراج کے سفر پہ تھا اس رات مجھے قوم دکھائی گئی جہنم میں, بطونہم کالبیوت فیہا الحیا, ان کے پیٹ اتنے بڑے پیٹ تھے
اور جیسے لوگوں کے گھر ہوتے ہیں اتنے گھر کے برابر ان کا پیٹ تھا، فی الحیات، اور اس پیٹ کے اندر سانپ چل رہے تھے، کوبراز، بڑا سانپ، حیا، ٹھیک ہے، تو یہ سانپ چل رہے تھے، اندر سانپ بھرے ہوئے تھے، ترا من خارجی بطونی، باہر سے نظر آ رہے تھے کہ سانپ چل رہے ہیں ان کے پیٹوں میں، تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں بہت حیران ہوا، فقل تو من ہاؤلاء یا جبرائیل، جبرائیل امین میرے ساتھ ہیں، ایز اے وزٹر رسول اللہ کو آسمان دنیا کی سیر کرائی گئی اوپر کے آسمانوں تک، تو نبی علیہ السلام نے جبرائیل امین سے پوچھا، جبرائیل یہ کیا ترتیب ہے، ایک بندہ اور پیٹ اس کے گھر جتنا اور پھر اس کے پیٹ میں سانپ یہ چل رہے ہیں، تو جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ ہاؤلاء اکلۃ الربا، یہ تو سود خور لوگ، سود خوروں کا عذاب ہے، جو بندہ سود کھاتے ہیں یہ اس کے ساتھ معاملہ کیا جا رہا ہے، یہ رسالت امام علیہ السلام کا فرمان، اور یہ دیکھا میرے پاک نبی نے سرائکی چادن کے پھتو جتو گاہ میں نہیں لٹھا، کسی عام فرد نے نہیں دیکھا، یہ اس آنکھ نے دیکھا ہے جس آنکھ نے پوری زندگی نہ جھوٹ بولا ہے نہ جھوٹ دیکھا ہے نہ جھوٹ سنا اپنی طرف، ورنہ تو جھوٹے کئی رسول اللہ کے سامنے، یہ اس زبان کا فرمان ہے جس زبان پہ کبھی جھوٹ آیا نہیں. آپ مجھے بتائیں جب رسالت امام علیہ السلام اتنی بڑی سزا تجویز فرما رہے ہیں تو ہم کس بنیاد پر سود کی حمایت کریں، کس بنیاد پر کہیں جی یہ تو پروفٹ ہے، میں نے تو سیونگ اکاؤنٹ کھلوا لیا تھا، بس بینک والوں سے غلطی ہو گئی تھی، جی سود آ گیا تھا، اب میں کیا کروں، یہ کہاں جائیں گے ہمارے کیا کہتے ہیں بہانے اور ہماری یہ باتیں. آؤ میں ایک حدیث اسی سنن ابن ماجہ سے پڑھ دیتا ہوں، اسی باب کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کے فرمان ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حضور نے فرمایا الزنا سبعون حوبا، فرمایا زنا کے ساری، الربا سبعون حوبا، فرمایا سود کے 70 درجے ہیں گناہوں، 70 گناہ ہیں سود کے، اور فرمایا سب سے چھوٹا گناہ ایسرھا ان ینکح الرجل امہ، ماں کے ساتھ زنا کرنے کے مترادف سب سے چھوٹا گناہ، گویا کسی نے سود کھایا ہے نا تو وہ 70 درجوں میں چھوٹے درجے پہ کہ ابھی یہ ماں سے زنا کر رہا ہے، اسے اوپر والے درجات کیا ہوں گے، جس کو عام طور پہ سمجھانے کے لیے کہا جاتا ہے کہ 70 دفعہ ماں سے زنا کرنے کے مترادف ہے سود کھانا، یہ ہے سود کا جرم. اس سود پہ اگر حضرت مولانا نے قانون سازی کرائی ہے نا تو اگر اللہ نے ہمیں منہ میں زبان دی ہے، ہاتھ میں قلم دیا ہے، تو ہمیں ان کے حق میں بولنا چاہیے. آج دنیا کہتی ہے اچھی بات ہو تو اپریشیٹ کریں، اتنا اچھا کام پاکستان میں ہوا ہے، ہماری عوام اس پہ خاموش ہے. کیوں؟ بعض لوگ تو مخالفت میں بول رہے ہیں جی ہم جائیں گے سپریم کورٹ جائیں گے، یہ ترمیم ختم کرائیں گے. میں نے اس دن سعودیہ میں ایک شخص نے سوال کیا تو میں نے اسے کہا کہ مولانا سود کے خلاف ہے اور سود خور مولانا کے خلاف ہے، کھلی بات ہے. ہمارے استاد صاحب تھے حضرت مولانا محمد عبداللہ، شیخ محمد عبداللہ نور اللہ مرکزہ، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ اور رحمت نازل فرمائے، میرے والد صاحب کے شاگرد تھے، میرے استاد تھے. مجھے ایک دن فرمان لگے تیرے ابے کا ایک جملہ مجھے بہت پسند ہے، کہ وہ فرماتے تھے سود خور جو ہے نا یہ سود خور نہیں ہے، یہ سور خور ہے، یہ خنزیر کھانے والی قوم ہے. تو یہ سودی ترتیب ہے. اچھا آگے ایک روایت اور بھی پڑھ دیتا ہوں، یہ بھی اسی سنن ابن ماجہ کی اسی باب سے، حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فقیہ صاحب جس کے لیے حضور نے فرمایا تھا استقرا القرآن من اربع، اس میں عبداللہ ابن مسعود پہلا ہے. وہ عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعن آکل الربا وموکلہ وشاہدیہ وکاتبہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے، اللہ لعنت کر سود کے کھانے والے پہ، سود کے کھلانے والے پہ، سودی کام کے گناہ پہ، اور سودی رجسٹر لکھنے والے پر، کاتبہ، جو سودی کام کرتا ہے لکھتا ہے، چاہے وہ رجسٹر لکھے چاہے وہ کمپیوٹر کے نظام میں سودی کام کر رہا ہے، اس کی لکھائی پر بھی اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے. آج اسی لیے تو ہمیں کوئی بینک سے لینا دینا اس طرح نہیں ہے کہ بینک والوں نے کوئی ہماری زمینیں کھا لی ہیں اور علماء جو ہیں وہ بینک والوں کے خلاف ہو گئے ہیں، بینک والے سارا دیوار ادھی کھا گئے، سارے گھر دہسا کھا گئے، ایسا کچھ مسئلہ نہیں. ہم جو سودی والے معاملات میں غلط کہتے ہیں نا اسی لیے کہتے ہیں. اب جو بندہ بینک میں بیٹھے سود لکھے گا نہیں، بولیے بولیے بتائیں یار آپ کو اللہ نے منہ میں زبان دی ہے، نہیں لکھے گا. تو یہ اس لکھنے والے پہ اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے. یہ کس بنیاد پہ کہے گا میری تنخواہ حلال ہے؟ یہ کس بنیاد پہ کہے گا میں اپنے بچوں کو حلال کما رہا ہوں اور اپنے بچوں کی رزق روٹی کما رہا ہوں؟ پھر اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے، نعوذ باللہ من ذالک. اس جیسے نوکر جو سودی کام پر کر رہا ہے اور وہ دو نمبر کام کرانے والی خاتون
جو زنا کے اڈے پہ بیٹھی ہے اس میں اور اس کے پیسے میں کیا فرق رہے گا؟ کس بنیاد پہ میں اس کے پیسے کو حلال کہہ دوں؟ کس بنیاد پہ اس کے معاملے کو جائز؟ ہاں اس کی بات کو جائز کہہ دوں تو پھر میں نکاح سے بھی فارغ ہوں اور ایمان سے بھی فارغ ہوں؟ اس بنیاد پر سختی کی جاتی ہے. اس بنیاد پر علماء کا فتویٰ ہے کہ کوئی سودی کام کر رہا ہو ہم اس کو اپنے قربانی کے جانور میں ایک حصے میں شریک نہیں کریں. جن لوگ کہتے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں آپ سختی کر رہے ہیں, کوئی میرے پاک نبی نے اس پہ لعنت فرمائی, لعن اللہ, فرمایا اللہ اس پہ لعنت کر دیا, کما قال علیہ السلام. حضور لعنت فرمائے وہ نبی جس کے اخلاق کو رب نے سلام پیش کیا, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ فرما کر اس نبی کے اخلاق ہیں. آج کوئی عالم بیٹھ کے کسی سودی پہ لعنت کرے نا, اے جی مولوی تو بہت سخت ہے, تو بڑا سخت جملہ کہہ رہا ہے. مولوی نبی کا وارث ہے جس نبی نے سودی پر لعنت کی. اگر ہم وارث ہیں تو اپنے مورث کی بات کو لے کر آگے چلیں گے. اس کو کوئی سختی کہے, کوئی نرمی کہے, کوئی ادھر ادھر کی بات کہے, ہمیں اس سے لینا دینا نہیں. ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے. میں کسی عوام کو جواب دے نہیں ہوں, میں کسی اپنے آڈینس کو جواب دے نہیں ہوں, کسی اپنے قارئین ناظرین سامعین کو جواب دے نہیں ہوں, ہم اللہ کو جواب دیں. تو اللہ پاک نے پوچھنا ہے, ہم نے وہی بتانا ہے. کوئی سخت کہہ دے اس کی مرضی, کوئی نرم کہہ دے اس کی مرضی, کوئی اچھا کہہ دے اس کی مرضی, کوئی برا کہہ دے اس کی مرضی, ہمیں کسی کے اپریشیٹ یا کسی کی تردید کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے. تو نبی علیہ السلام نے لعنت فرمائی اور فرمائی اس کے گواہ پر بھی لعنت ہے. میں مثال دے رہا ہوں, کوئی سودی قرضہ مانگتا ہے اور بینک اس سے کہتی ہے گرنٹر لاؤ, ضامن لاؤ. تم کہو میں تو سود نہیں کھا رہا, میں تو ایز اے گرنٹر پہنچا ہوں, میں نے گرنٹی دی ہے. اللہ کے رسول نے اس گرنٹر پہ بھی لعنت, یہ شاہد ہی ہے, یہ اس کا گواہ ہے. کس بنیاد پہ میں کہوں جی میں نے تو سود نہیں کھایا, میں گرنٹر تو بیٹھا ہوں نا. اچھا پھر میں نے تو نہیں کھایا, میری تو نوکری ہے, کھا تو فلا رہا ہے. تو حضور نے فرمایا کھانے والا بھی کھلانے والا بھی, آکل ہی و منہ کے لیے, کھانے والا بھی اور کھلانے والا. آپ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے تو نہیں کھایا. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ لعنت فرمائی. آئے میں ایک حدیث اور پڑھ دیتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اسی کتاب اسی باب سے حضرت ابو ہریرہ سنن ابن ماجہ میں لایا رضی اللہ عنہ. نبی علیہ السلام نے فرمایا لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَان, فرمایا لوگوں پر ایک وقت ایسا آئے گا قیامت سے پہلے. یہ اپنی امت کو امت کے نبی خبردار کر رہے ہیں, وان کر رہے ہیں, لوگوں سنو تمہارے اوپر قیامت سے پہلے ایک زمانہ آئے گا. فرمایا لَا يَبْقَى مِنْهُمْ أَحَدٌ إِلَّا آكِلُ الرِّبَا, سارے سودی بن جائیں گے, بہت کم ہوگا جو کوئی سود سے بچے گا. اچھا اتنا سود ہو جائے گا؟ فرمایا جی ہاں. تو کہا آگے کیا ہوگا؟ آگے حضور نے فرمایا فَمَن لَمْ يَأْكُلْ, جو آدمی سود سے بچ جائے گا نا, چلو بخشا تو یہ بھی جائے گا, اس معاملے میں بچ رہا ہے, لیکن أَصَابَهُ مِنْ غُبَارِهِ, فرمایا سود کا غبار, سود کا اثر تو اس کے گھر میں ضرور پہنچے گا. میرے پڑوسی نے سود کے پیسے سے کھانا پکایا, میرے گھر میں دھواں نہیں آئے گا, میرے گھر میں اس کا اثر نہیں آئے گا. کل فرینڈ شپ میری ہو, میں اگر اس کے ہاتھوں سے پانی پی لوں, اس کے ہاتھوں سے ایک بوٹل لے لوں, اس کے ہاتھوں سے کوئی کھانا لے لوں, تب میں اس کے گھر میں دعوت پہ چلا گیا, میں نے دو لقمے کھا لیے, پھر اس پہ لوگ کہتے ہیں میں تو سود نہیں کھا رہا, میں تو کسی سودی سے کوئی یاری نہیں رکھتا. ناراض ہوتے ہیں ایک نہ ایک کروڑ بار ہو جائے. سودی کہہ رہے جی میرے گھر کھانا کھانے ہیں, میں نہیں آتا, میں حرام کھانا نہیں کھا سکتا. لوگ کہتے ہیں آپ سختی کرتے ہیں, نرمی کریں تھوڑی سی. کیوں نرمی کروں؟ میں نہیں کھاتا, اور اس لیے نہیں کھاتا کہ جی مجھے آپ کے کھانے سے مسئلہ ہے, مجھے آپ کے سود سے مسئلہ ہے. گھوڑا گھاس سے دوستی کرے گا, کھائے گا کیا؟ اگر میں بھی اس کے ساتھ نرمی کر دوں, جی نہیں بھائی بس اس دفعہ تو میں مصروف ہوں, کھانے میں نہیں آ سکتا, تو فائدہ پھر تو میں گونگا شیطان ہوں, پھر تو میں سچ بول نہیں سکتا, مجھ میں جرت ہمت سکت طاقت نام کی چیز ہی نہیں ہے, پھر تو منہ پہ کہ بیسی لے نہیں آ سکتا. ایک شخص کو ایک دن میرے پاس رہی ہے, قربانی کے دنوں میں لائے کہ مفتی عبدالواحد صاحب کا فتویٰ ہے کہ سودی کو اپنے ساتھ شامل نہ کرو. تو وہ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں, مجھے کہتے ہیں سات حصے ہوتے ہیں گائے میں, میں اپنے حصے کے پیسے دے رہا ہوں. میں کہ اس کے حصے تھوڑی دے رہا ہوں, تو میرا حصہ اگر نہیں ہوگا تو میرا نہیں ہوگا نا, اس کے تو قربانی ہو جائیں گی. آپ نے یہ کیوں کہا ان کی بھی نہیں ہوں گی؟ اور میں نے کہا چار رکعت میں ایک رکعت میں بندہ بول کے بات کر لے کیا حال ہے, خیریت ہے, صحت ٹھیک ہے. اور بعد میں کہا میں نے تو صرف تیسری رکعت میں بولا تھا, پہلی دوسری اور چوتھی میں نے نہیں بولا. آپ کیا کہیں گے؟ پہلی تیسری اور چوتھی ہو گئی ہے, دوسری نہیں ہوئی جس میں بولا. کہتے ہیں نہیں ساری نماز نہیں ہوگی کیونکہ نیت ایک ہے. میں نے کہا ساری قربانی نہیں ہوگی, گائے کی گردن ایک ہے. ابے بنے بیٹھے ہو ہمارے سامنے آ کر, اب علماء کو آپ نوالے دیں, اب یوں نوالا لیں اور میں آپ کے نوالے کو چھپا جاؤں, اتنی کچی گولیاں ہم نے نہیں کھیلیں. لوگ مسئلہ بتانے نہیں ساری لوگ آج کے دور میں مسئلہ پوچھنے نہیں آتے, مسئلہ بتانے آتے. بھئی سود حرام ہے, اللہ رسول نے حرام کر دیا, کس بنیاد پہ آپ ہم سے نرمی لینے آئے ہیں؟ میں کچھ یہ بچوں بڑا ہی بیٹھا, میں دو مسئلے ہیں, ایک ڈھل آئے تھے ایک سخت ہے, ڈھل آئے کو نہیں مانتے سخت ہے, ایسے نہیں ہے.
जो अल्लाह रसूल ने बताया है वही हमने आगे सुनाया है। हुजूर ने नरम बताया तो नरम सुनाया, सख्त बताया तो सख्त सुनाया। अब नबी लानत करे और मैं कहूं नहीं, हमारे नबी अखलाक वाले थे, लानत नहीं करते थे, लानत करते थे कुफर पर, शिर्क पर, बेगैरती पर, जिना पर, सूदखोर पर अल्लाह के रसूल ने लानत की। इस तरह बहुत सी चीजें और भी हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई जगह इस तरह लानत मौजूद है। जो खवातीन आजकल आईब्रोज बनाती हैं, फिर क्या कहते हैं, हमें हमारा शोहर कहता है। सही बुखारी में 3 जगह ये हदीस मौजूद है, लानल्लाहुल वाशिमात वल मुस्तौशिमात। फरमाया ये आईब्रोज बनवाने वाली और बनाने वाली दोनों पर अल्लाह ने लानत की है। ये मेरे पाक पैगंबर का फरमान है, मेरा नहीं है। मेरा काम था आप तक पहुंचाना, आप तक सुनाना। किसी ने मानना है माने, किसी ने नहीं मानना ना माने। हमको डंडा उठा के स्ट्रिक्टली ऑर्डर थोड़ी दे रहे हैं कि लॉस्ट वार्निंग और स्ट्रिक्टली ऑर्डर है मानो वरना ये और वो। भाई आप एक ना 10 दफा ना माने, इतनी दुनिया कुफर करती फिर रही है, गुनाह करती फिर रही है, कोई हमसे थोड़ी पूछा जाएगा। हमारी जिम्मेदारी है बताना, सुनाना, समझाना। आगे कोई माने ठीक है, ना माने ठीक है। तो ऐसी चीजों पर रिसालत इमाम अलैहिस्सलाम ने अगर लानत फरमाई है तो लानत होनी चाहिए। तो ये सूद का काम था जो मुल्क में जारी था। और कायद मिल्लत इस्लामी हजरत मौलाना फर रहमान को रब जज़ाए खैर दे, उसने इस काम के ऊपर बंद बांध दिया और ये कानून साजी हो गई। इस पर नजर रखना आप लोगों का काम, हर शहरी का काम, सिटीजन ऑफ पाकिस्तान की रिस्पांसिबिलिटी है कि हम इस चीज को देखें कि 2028 आ तो नहीं गया, आ गया तो हम सूद खत्म कराएंगे। ये 3 साल इसलिए मांगे कि जी बैंकों के मामला है, वो कहते हैं बस हमें थोड़ा सा सबर कर लेंगे। इस वक्त मुल्क पाकिस्तान का आइन भी बन चुका है सूद के खिलाफ, बैंकों के निजाम का भी ऑर्डर जारी कर दिया गया है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी इनके खिलाफ सूद के खिलाफ आ गया है, सारी चीजें आ गई हैं। तो अब कोई उजर बचा नहीं है, अब कोई बहाना बचा नहीं है। फिर याद रखें अगर अब भी सूद जारी रहा ना तो ये नबी अलैहिस्सलाम की हदीस मौजूद है कि अल्लाह उस कौम को गर्क कर देने का ऑर्डर जारी कर देंगे जो सूद के मामलात को हमेशा जारी और सारी रखेंगे। फिर बंदा ये ना कहे कि हमारे ऊपर क्यों अजाब आ रहे हैं, इशादा केड़ा गुनाह है, मिन हैसुल कौम गुनाह है। अगर मैं कहूंगा ना मेरा नहीं है, जो कौम गुनाह कर रही है उस पर हम बोलते क्यों नहीं है, उस पर तो बोलना चाहिए। तो लिहाजा सूद के मामलात के लिए ये हमें तशक्कर को उनवान था, तो मैंने ये बात आपकी खिदमत में की। दूसरी आइन साजी में जो दूसरा नंबर है वो है मदारस का मामला। आज हुकूमत मदारस पर आकर बात करती है कि इनकी फंडिंग कहां से। हजरत मौला ने कहा हम कितने अरसे से कह रहे हैं कि तुम इनके बैंक अकाउंट्स बहाल कर दो ताकि तुम्हें पता हो कि इनका क्रेडिट क्या है, इनका डेबिट क्या है, क्या आ रहा है क्या जा रहा है। आज तक हुकूमत मदारस को अपने साथ रेगुलाइज करने पर तैयार भी नहीं थी। अब यह आइन बना है कि मुल्क के तमाम मदारस को सोसाइटी एक्ट के तहत रजिस्टर्ड किया जाएगा। इस पर इतनी बड़ी खुशी है कि इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में कोई 50,000 से ज्यादा मदारस हैं, उनमें पढ़ने वाले करोड़ों में, लाखों में नहीं करोड़ों में। ये उन सब के दिल की तर्जुमानी। इस वक्त जो मुल्क पाकिस्तान के सबसे बड़े विफाक के बोर्ड विफाकुल मदारस अला अरबिया पाकिस्तान के सदर जो हैं वो शेखुल इस्लाम मुफ्ती तक उस्मानी दामत बरका 86 साल की उम्र में शख्स कराची बैठे हैं। जब ये खबर मिली ना कि मौलाना ने सूद को भी खत्म कराया है और मौलाना फरमान साहब ने मदारस का काम भी किया, इनने फ्लाइट ली, मौलाना के घर आके शुक्रिया के लिए लफ्ज बोला कि मैंने बड़ा तलाश किया, मुझे वो लफ्ज नहीं मिले जिन लफ्जों के साथ मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूं। आज कोई इधर उधर का बंदा एतराज करे तो मुझे उसके एतराज की कोई हैसियत नहीं है, मेरे लिए उस माहिर की बात काफी है जिसने कह दिया। जो इन करोड़ों मदारस को लीड कर रहा है ना उसकी बात अर्फ आ रही। और इसके साथ एक फैसला और भी हुआ कि कोई शरई मसला आएगा और अदालत उसको लटका के रखेगी, शरी कोर्ट। फरमाया 1 साल के अंदर अंदर अगर अदालत फैसला नहीं देगी उसका फैसला कुरान और सुन्नत के मुताबिक समझा जाएगा। अब अदालत बाउंड हो गई है, उसने शरी फैसले 1 साल के अंदर कर देगा, ये कितनी बड़ी चीज है। और उसके अलावा एक और काम, आज मुल्क में फिरका वारियत करोना रोया जाते हैं। अजी बरेलवी देवबंदी कह रहे हैं, देवबंदी आले हदीस कह रहे, आले हदीस शिया को कह रहे, यह लड़ाई मुल्क में चली हुई है। तो इसके हल के लिए हमारे मुल्क में एक फोरम मौजूद है जिसका नाम है इस्लामिक आइडियोलॉजी काउंसिल, जिसे हम इस्लामी नजरियाती काउंसिल कहते हैं। उसमें तमाम ये जो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, मकातिब फिक्र है, उनके नुमाइंदे बैठे हैं। उन्होंने कुछ 700 के लगभग वहां अपने फैसले किए हैं जो सबका इत्तेफाक है। हमारी मुल्क में हमारी हुकूमतें आती हैं, सियासतदान एक दूसरे से लड़ते रहते हैं, 1973 से आज तक उसको जेर बास नहीं ला रहे कि उनकी चीजों को कानून साजी में लाए ना, जो सब ने इत्तेफाक से किया है। तमाम मकाते फिक्र के उलमा ने,
हजरत मौलाना ने पांचवी शेख ये कवानीन में आइन साजी में शामिल किया कि जी एक साल के अंदर अंदर इस पर बहस करके कानून साजी करेंगे, ताकि ये बरेलवी देवबंदी, ये आले हदीस, ये देवबंदी और ये जो है ना क्या कहते हैं आले तशी और फला फला, ये इस चक्कर के मामला खत्म हो और इत्तेफाक की सूरत सामने आए। कितनी बड़ी बात है, ये मुल्क में आग लगी हुई है, गली गली में इस पर लड़ाई है, एक एक बंदे के नाम जुबान पर यह बात है, और इसको खत्म करने के लिए वो शख्स आइन साजी कर रहा है। तो यकीन माने हमारी जिंदगी उसे बढ़ के उससे काम करें। आखिरी मैं बात खत्म करने लगा, अब वो तबका कहां है जो हमें कहता था मौलवियों को इस्लाम से ज्यादा इस्लामाबाद की जरूरत है, अब जरा सारा उठाए ना वो तबका, अब बोले नाम से, अब मीडिया पे बैठे ना, आंखों से आंखें चार करें, जो कहते थे मौलवी को इस्लाम से ज्यादा इस्लामाबाद की जरूरत है, और वो तबका कहां है जो कहता था मौलवी को मस्जिद चाहिए, असेंबली में क्या जरूरत है। ये अगर मौलवी असेंबली में ना होता तो ये सूद के कानून को किसने खत्म कराने थे, सब तो अपनी अपनी तरमीमों में लगे हुए हैं, किसी का काम है ये जज आए, किसी का काम है ये जज ना आए, बस ये रह गया हमारे मुल्क में। किसी को गया जी इसको इस जज से मेरे कायद को मसला, कोई कहता नहीं इससे मेरी क्यादत को मसला, हमें कोई मसला नहीं, ना हमने करप्शन किया अल्हम्दुलिल्लाह, ना हमें इस जैसा डर है। मेरे क्यादत उलमा की क्यादत इससे बढ़ के साफ उजली क्या होगी कि 27 साल की उम्र में वो असेंबली की सियासत में आए और आज 72 साल की उम्र है और एक मरतबा अदालत में आए और वो भी कादियानियत के खिलाफ खत्म नबूवत के वकील बने। हमें इसे कोई लेना देना नहीं है, किसी का जज आए किसी का जज ना आए, जो होगा आइन और कानून के मुताबिक। इसलिए हमने बात की है तो कानून की है, इस्लाम की है, कुरान की है, सुन्नत की। जज़ाकुमुल्लाहु ताला, आप सब हज़रात को शुक्रिया, और ये माइंडसेट आगे फैलाइए कि जितना उलमाए किराम यहाँ आएंगे उतना दीन का फायदा होगा, उतनी दीन की खिदमत होगी। जज़ाकुमुल्लाहु ताला, अकूलु कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह व आख़िरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।